बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली, आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। डियर व्यूअर्स, ये आपका अपना चैनल है और आपके जो भी मामलात होते हैं, मुआशी, समाजी, साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं, उनसे रिलेटेड अगर आप अपने बारे में जानना चाहें, जायचा बनवाना चाहें, तो ये नंबर जो है स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं, एक ये नंबर स्क्रीन पे मेन चल रहा है और एक ये नंबर ऊपर जो है, ये दोनों नंबर्स हैं। आप इन नंबर्स पे कॉल करके जायचे के लिए या जो भी आपकी कंसल्टेशन है उससे रिलेटेड मैटर्स के लिए आप अपनी अपॉइंटमेंट जो है वो बुक कर सकते हैं और फिर आप मुझसे जो भी है मामला वो बात कर सकते हैं। और एक नॉमिनल सी जो फ़ी है कंसल्टेशन की वो आप पे करते हैं और फिर आपकी अपॉइंटमेंट जो है वो बुक हो जाती है कंसल्टेशन सेशन के लिए। इसके अलावा रंग, रोशनी, खुशबू और सबसे ऊपर जो कुरान पाक है उससे रिलेटेड जो इलाज है वो भी आपके लिए तश्कील दिया जाता है, आपके जो भी मामलात हैं उनके लिए। ये ध्यान में रखिएगा कि तावीज़ धागे वाला जो काम है वो नहीं है। कई बहन भाई मुझे फ़ोन करते हैं और वो पूछते हैं कि जी फ़लाँ काम के लिए तावीज़ दे दें या इसके लिए कुछ इस तरह का, तो ये सिलसिला नहीं है। ये बिल्कुल एक डिफरेंट अप्रोच है, रंग, रोशनी और खुशबू और कुरान पाक जो है उसके साथ। बाकी जो चीज़ें हैं मैं मतलब उनको मैं तो ना पसंद करता हूँ और ना मानता हूँ। बाकी ये अप्रोच जो है, कुरानिक अप्रोच जो है, ये बिल्कुल एक ऑथेंटिक अप्रोच है और आपको भी चाहिए कि अपने मामलात जो हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ थ्रू नमाज, इबादत, ज़िक्र अज़कार और कुरान पाक के ज़रिए जो है वो जोड़ें। और बाकी ये जो चीज़ें हैं, रंग, रोशनी, खुशबू, ये भी अल्लाह ताला की नेमतों में से हैं और इनसे भी इलाज जो हैं वो होते हैं। इसके अलावा आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप जो है वीडियो को लाइक कर लीजिए। और अगर आप चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और वीडियो देखी आपने, आपको पसंद आई, तो फिर काइंडली चैनल को आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर टच कीजिए ताकि जो भी अपडेट्स हैं वो आप तक टाइमली पहुँचती रहें। जी नाज़रीन, अपने अगले बुर्ज की जानिब बढ़ते हैं जो कि बुर्ज असद है। अरबी, उर्दू, फारसी में असद और इंग्लिश में लियो। इसका जो अरसा है वो 24 जुलाई से 23 अगस्त तक जो है इसका अरसा है। इसका मतलब है कि जो अफराद जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक है, अगर आप इस अरसे के दौरान पैदा हुए हैं तो आप समझ लें कि आपका बुर्ज जो है वो बुर्ज असद है। असद का हाकिम सैयारा जो है शम्स यानी सूरज, और इससे जो मंसूब हरूफ हैं वो एक है, हर्फ है, मीम के नाम से नाम रखें बच्चों या बच्चियों के, तो बहुत बहुत गहरा और अच्छा असर जो है ज़िंदगी पे इंशाल्लाह रहेगा। और इससे जो मंसूब दिन है वो इतवार का दिन है, संडे दिन, सारे बेहतरीन हमारे प्यारे रब ने जो बनाए हैं। और इसका लकी नंबर है 1। और इससे जो मंसूब रंग है वो गोल्डन कलर है, सुनहरा जिसको कहते हैं, या डार्केस्ट येलो जो कलर है वो कलर जो है वो आपकी शख्सियत के ऊपर ओवरऑल जो है वो बहुत अच्छा असर जो है वो डालेगा। मिसाल मैं आपको एक छोटी सी दे देता हूँ। येलो कलर का लेमन है, तो आप अगर लियो वाले, ज़्यादातर आपको ना मैदे के मसाइल आते हैं सामने, तबखीर मैदा वगैरह, तो अगर आप लेमन यूज़ करते हैं ख़ास मकदार में, येलो कलर है, तो ये आपको इस तरह से फ़ायदा दे सकता है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। याकूत और हीरा जो है वो आप पहने और अपनी जो तकदीर है वो तो नहीं तब्दील होती इससे। अगर कोई ये समझ के पहनता तो फिर वो शिर्क में दाखिल हो जाता है। सिर्फ ये है कि आपके जो सेहत के मसाइल हैं, नफसियाती मसाइल हैं, वो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अल्लाह ताला अगर चाहे तो ये पहनने से ठीक हो सकते हैं। और ये जो है ये भी आतिशी बुर्ज है, फायर इसका एलिमेंट है। अब हम बढ़ते हैं जी इसकी कैलकुलेशन की तरफ, देखते हैं कि इसकी जो कैलकुलेशन है इस वीक की वो कैसी है। अच्छा, इस वीक के अंदर ओवरऑल मैं आपको एक व्यू देता हूं कि जो विरासत से रिलेटेड मामलात हैं उनका हसूल होता हुआ नजर आता है इंशाल्लाह। शादी के जरिए
آپ دیکھ لیں بہت ساری چیزیں جو ہیں آپ کے معاملات جو ہیں وہ شادی کے ذریعے کا مطلب یہ ہے کہ آپ شادی کرتے ہیں، آپ کو اگر ہیلپ ملتی ہے لیٹ سے اپنی وائف کی طرف سے، اپنے ان لاز کی طرف سے، تو یہ بھی اس ویک کے اندر جو ہے وہ پاسبل ہے، وہ نظر آتا ہے شادی والے معاملات جو ہیں. اچھا، یا اگر خواتین ہیں لیو تو ان کو اپنے ہسبینڈ یا ان کے گھر والوں کی طرف سے جو ہے وہ کسی بھی حوالے سے فائدہ ملتا ہوا نظر آتا ہے. مگر یہ ہے کہ اوور آل میسج جو ہے آپ کے لیے وہ یہ کہ فضول خرچی سے آپ نے اجتناب کرنا ہے. اور باقی اس ویک کے اندر خواہشات جو ہیں ان کی فراوانی رہے گی، اور سفر کی خواہش رہے گی، علمی اور قانونی امور میں دلچسپی آپ کی بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ ویک جو ہے اس میں آپ نے اپنے صدقات وغیرہ ضرور دینے، کیونکہ حادثات وغیرہ چھوٹے موٹے جو ہیں وہ ہوتے ہوئے اللہ نہ کرے نظر آتے ہیں. اوور آل لیو والے جو ہیں احتیاط کریں، احتیاطی تدابیر بھی اپنائیں. باقی ذہنی تناؤ، کھچاؤ اور جو میڈیکل ٹریٹمنٹ ہے اس میں بھی آپ نے غفلت نہیں کرنی ہے. اور باقی ایسے مواقع آتے ہیں کہ سیر اور تفریح سے آپ لطف اندوز ہو سکتے ہیں، اور یہ ہے کہ حالات کے حساب سے ان کے مطابق ڈھلنے کی قابلیت آتی ہوئی نظر آتی ہے. اس ویک کے اندر آپ بہت ساری جگہوں پہ موقع کی مناسبت سے بات کر کے بہت سارے بینیفٹس لیتے ہوئے نظر آتے ہیں. الفاظ کا چناؤ آپ کا بڑا بہترین رہتا ہوا نظر آتا ہے. اس ویک میں بڑے آپ کیلکولیٹو یا کیلکولیٹڈ جو ہے وہ نظر آتے ہیں. اس ویک میں ایک چیز اور رہے گی، خواہ آپ کا تعلق بزنس سے ہے یا آپ کا تعلق ملازمت سے ہے، ہاؤس وائفز ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، معاملے کی تہہ تک پہنچنا ہے. یہ سوچتے رہیں گے کہ یہ جو معاملہ ہے اس کی تہہ تک آپ نے پہنچنا ہے. تہہ تک پہنچتے ہوئے نظر بھی آئیں گے. بہت سارے معاملات ہوتے ہیں انسان کی زندگی میں، خاص چیزیں کچھ اس طرح کی آئیں گی کہ اس ویک میں بہت سارے معاملات کی تہہ تک پہنچتے ہوئے آپ دیکھیں گے اپنے آپ کو انشاءاللہ. باقی کچھ نا پلانٹس کی نیگیٹو اینگلز کی جو ایسپیکٹس ہیں وہ بن رہی ہیں، تو اس کی وجہ سے حسد، نظر بد جو ہے وہ آپ پہ اثر انداز ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے مطلب لوگوں میں وہ شو آف ہو، لوگوں میں لگے کہ آپ نے جناب بڑا کو شو آف کیا اور نظر بد اور حسد کی زد میں آپ آئیں. باقی یہ کہ اپنے کاموں کو اگر آپ نے کاموں سے رزلٹ لینا نا، دیکھیں کاروباری مقصد حاصل کرنا ہے، جاب سے ریلیٹڈ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اپریشیٹ کیا جائے تو پھر اپنے آپ کو مستعد اور چست بنائیں. سستی کا غلبہ رہنے کا امکان ہے اس ویک کے اندر، تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنی جو ایکٹیو لائف ہے اس کو پرسیو کریں. اور غیر قانونی معاملات جو ہیں ان سے ویسے بھی گریز کرنا چاہیے، یہ ہفتہ ویسے بھی ٹھیک نہیں ہے. باقی جو لوگ ملازمت کے سلسلے میں کوشش کر رہے ہیں وہ بہتر ہے، ملازمت جو ہے وہ پازیٹیو ہے. اور باقی مال سے ریلیٹڈ معاملات بھی ٹھیک ہیں، ایوریج ہیں. ایکسٹراڈنری مال آتا وہ نظر نہیں آتا، روپیہ پیسہ. باقی وراثت سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں وہ اس میں بہتری ہے. اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں جی جو پیار محبت کے معاملات ہیں. وہ مجھے کوسچنس بڑے آتے ہیں، میسیجز بڑے آتے ہیں، تو بہرحال وہ اس ویک میں بیلنسڈ، یعنی دونوں سائڈ سے چیزیں ٹھیک رہتی ہوئی نظر آتی ہیں. صدقات کی بات کر لیتے ہیں. صدقہ جو ہے وہ ریکویسٹ میں سب سے یہی کر رہا ہوں کہ اناج کا صدقہ جو ہے وہ دیں، کیونکہ اس وقت بہت سارے ہمارے بہن بھائی خط غربت سے بہت نیچے رہتے ہوئے زندگیاں گزار رہے ہیں. تو جو لوگ مطلب افورڈ کر سکتے ہیں، جن کو اللہ نے توفیق استعداد عطا کی ہے، وہ پلیز اناج کا صدقہ دیں. اور اپنے بہن بھائیوں کو دیکھیں، مے بی ان میں سے کوئی ڈیزرو کرتا ہو، رشتہ داروں میں سے کوئی ڈیزرو کرتا ہو، کوئی آپ کے دوستوں میں سے، محلے داروں میں سے، دیکھیں ان کو اور صدقہ جو ہے وہ بتا کے دیں کہ جناب یہ صدقہ ہے، اور عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ جو ہے نا. اور دوسرا یہ کہ یہ جو چرند پرند ہیں، حیوانات ہیں، یہ بھی ڈیزرو کرتے ہیں ہماری کیئر. اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پسند فرماتا ہے اگر اس کی مخلوق کے ساتھ آپ اچھا سلوک کرتے ہیں تو آپ کا رشتہ اور زیادہ گہرا ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ. تو کوشش یہ کریں کہ رشتہ جتنا مضبوط سے مضبوط ہو، اچھا سلوک کر کے لوگوں کے ساتھ، مخلوق کے ساتھ وہ اچھا کریں. اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھیں، نمازوں کو، میڈیٹیشنز کو، اللہ تعالیٰ پہ بلیف کو
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود کثرت سے بھیجیں، بلکہ آپ یہ کریں کہ ہر فرض نماز کے بعد اس ویک میں نا ایک تسبیح جو ہے وہ درود پاک کی پڑھیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تحفے کے طور پہ پیش کریں۔